बाद अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज एक बार फिर आपका रहमान उर्दू स्टडी यूट्यूब चैनल में खैर मकदम इस्तकबाल है। मैं हफीजुर रहमान, उस्ताद राजकीय हाई स्कूल, उस्ताद गवर्नमेंट हाई स्कूल विशुनपुर विश्राम, ज़िला बल्लभगढ़। तो आज हम इससे पहले ज़बान के बारे में आपसे बातचीत थोड़ा बहुत कर चुके हैं, लेकिन उस बात को और थोड़ा सा वाज़ेह करने के लिए यहाँ हम आपके सामने आए हैं। तो इस पर गुफ्तगू करना चाहते हैं कि जो लफ्ज़ ज़बान है, जाहिर सी बात है कि अल्लाह ताला ने जब इंसान को मारके वजूद में लाने की कोशिश की या मारके वजूद में आया इंसान, तो जो पहले पहल उसकी ज़बान से या कोई भी बात निकली होगी तो जाहिर सी बात है वो ज़बान ही है। तो जो ज़बान है, आखिर हम उस ज़बान को कैसे समझाएं कि ज़बान होती क्या है, ज़बान को कहा क्या जाता है। कहीं कहीं ज़बान कहा जाता है, आगे हम देखेंगे तो उसको लिसान, लिसानियात, इल्मुल लिसान, इस तरीके की बातें आती हैं। तो कहीं ना कहीं ये होता है कि आखिर है क्या चीज़। तो हम उसी चीज़ को थोड़ा समझने के लिए कोशिश करते हैं, उसी पर आज गुफ्तगू करते हैं। ज़बान, पहले हम इस बात को समझ लें कि जो ज़बान है ये दरअसल आवाज़ और अल्फाज का मजमुआ है, लेकिन इसके साथ एक शर्त और भी है, वो ये है कि उसमें माना का होना बिल्कुल ज़रूरी है। माना नहीं अगर पाया जाता है तो फिर उसका मकसद ही फौत हो जा रहा है। तो ज़बान क्या है? आवाज़ और अल्फाज का मजमुआ है। अमूमन टीजीटी पीजीटी के एग्ज़ाम में भी ये कोटेशन पूछा भी जाता है। अभी हम आपको वाज़ेह कर देंगे कि कोटेशन है भी किसका। तो ज़बान ये उमूमन हमारे यहाँ जो बोला जाता है लफ्ज़ ज़बान, उर्दू ज़बान की तश्कील, उर्दू ज़बान का आगाज़, उर्दू ज़बान का इर्तिका, ये असल में क्या है? लिसान। ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है लिसान, और इसी लिसान को हम इल्मुल लिसान भी कहते हैं। लिसान को हम इल्मुल लिसान, ये है। और फिर आगे आ जाता है इल्मुल लिसान, इसी को हम लिसानियात भी कहते हैं। अभी हम इसको इन दोनों को आपको वाज़ेह करते हैं आगे चलकर। पहले हम ये समझ लें कि ज़बान के जो बहुत बड़े माहिर हैं और उनका क्या नज़रिया है इसके बारे में। मशहूर उर्दू ज़बान के मशहूर व मारूफ, जिसको हम माहिर लिसानियात के नाम से जानते हैं, कि डॉक्टर सैयद गुलाम मुहीउद्दीन कादरी ज़ोर साहब, इनका ये कहना है कि ज़बान जो है ये ख़यालात का ज़रिए इजहार है। इसी तरीके से जब हम और इस पे और तफसील पर जाते हैं तो हमें एक और जुमला मिलता है जो प्रोफेसर गोपीचंद नारंग साहब ने कहा है कि ज़बान क्या है? आवाज़ों और अल्फाज का मजमुआ है। जो बात हमने आपसे पहले कहा था, कभी कभी ये कोटेशन भी या ये फ़िक्रा भी पूछा जाता है आपके एग्ज़ाम में, तो इस बात को याद रखना कि प्रोफेसर गोपीचंद नारंग का कहना है कि ज़बान जो क्या है? आवाज़ों और अल्फाज का मजमुआ है। अब अगर हम चलते चले जाएंगे तो इसकी बहुत सारी चीज़ें हैं। ज़बान के क्या है? दो रुख होते हैं, एक कहने वाला और एक सुनने वाला, वो भी है। फिर ज़बान की क्या है? इसकी दो हैसियत होती है। एक है हैसियत उसकी हैयत, बनावट, यानी कि फार्म, जो मुख्तलिफ आवाज़ों की सूरत में आती है, ये है। दूसरा है एक उसकी मानवी हैसियत है जिसका ताल्लुक ज़हन से होता है। इसको यहाँ आप सिर्फ याद करेंगे, इंशाअल्लाह आगे जब गुफ्तगू करेंगे तो ये आपको समझ में आ जाएगा। अब ज़बान बार बार जो इस्तेमाल होती है, ज़बान और क्या है? इंसानी समाज में ज़बान को क्या है? एक बुनियादी हैसियत हासिल है। अगर ज़बान नहीं है, हमें बहुत कुछ इल्म है, लेकिन अगर ज़बान से हम अपनी बात नहीं कह सकते तो फिर सारा इल्म बेकार है। बहुत सारी चीज़ें जो खूबसूरती हैं अगर ज़बान से नहीं अदा कर सकते तो सब बेकार है। अब ज़बान से और क्या हो सकता है वो हम आपको बता रहे हैं कि ज़बान जो है इसका क्या काम है? इबलाग व तरसील का बुनियादी वसीला है। इसके अलावा भी अब हम थोड़ा सा कोशिश करते हैं कि जो ज़बान है, जिसको हम लिसान कहते हैं या इल्मुल लिसान कहते हैं या लिसानियात कहते हैं। इल्मुल लिसान किसको कहते हैं और लिसानियात किसको कहा जाता है, इस पर थोड़ा सा हम गुफ्तगू कर लेते हैं। इल्मुल लिसान, इल्म माने इल्म, जानना, जानकार, और लिसान माने ज़बान। इल्मुल लिसान ज़बान के जानने वाले या ज़बान के इल्म रखने वाले, इसका क्या मतलब है? यानी कि ज़बान का इल्म रखने वाले या जानने
یہ اس کا مطلب ہوتا ہے۔ اب لسانیات جو عموماً بہت رائج ہے، لسانیات ہم سنتے بھی ہیں اور ایک دوسرے سے بات بھی کرتے ہیں، لیکن ہم اس کا مطلب سمجھ نہیں پاتے دراصل کہ لسانیات ہے کیا۔ زبان، لسان یا علم لسانیات یا علم اللسان، لیکن لسانیات کو ہم سمجھ نہیں پاتے کہ لسانیات ہے کیا۔ اب لسانیات کو آپ سمجھیں کہ لسانیات کس کو کہا جاتا ہے؟ زبان کے سائنسی مطالعے اور تجربے کا نام لسانیات ہے۔ پھر دیکھ لیں آپ کہ زبان کے سائنسی مطالعے اور تجربے کا نام لسانیات ہے۔ اسی لسانیات کو جو ہم لوگ بولتے رہتے ہیں لسانیات یا علم زبان کو بالعموم لسانی علوم بھی کہا جاتا ہے۔ اب ہم اس کو اور سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو ہم نے یہاں زبان کی تعریف کی کہ آواز اور الفاظ ہوتے ہیں، تو ہم آواز اور الفاظ یہ دو چیزیں ہیں۔ زبان پر ہم نے یہ باتیں کی، ابھی ہم اور بھی باتیں کریں گے انشاءاللہ، لیکن تھوڑا سا ہم آواز پر بات کر لیں اور الفاظ، یہ تین جملوں پر ہم تین جو لفظ ہیں ان پر بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ہم زبان پر جس پر ہم گفتگو کر رہے تھے، اس کو جب ہم اور آگے کی طرف لے جاتے ہیں، زبان اور بھی آسانی سے اس کو سمجھیں، زبان جس کو ہم لسان کہتے ہیں، جب ہم اس کے بارے میں مطالعہ کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، چیزوں کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس کو علم اللسان کے ضمن میں رکھا جاتا ہے۔ پھر جب اس کو سائنسی نظریے سے پرکھا جاتا ہے تو وہ لسانیات کے ضمن میں آتا ہے۔ اسی طریقے سے آواز جس کو ہم صوت کہتے ہیں، آواز ہماری یہ نکلتی آواز، اس کو ہم صوتیات بھی کہتے ہیں۔ اب لسانیات اور صوتیات یہ کیا ہے؟ دو چیزیں ہوئی زبان میں، ایک ہے لسانیات۔ اب لسانیات ہوتا کیا ہے؟ ہم نے تو سمجھ لیا لسانیات کس کو کہتے ہیں، لیکن لسانیات میں پھر بحث کس سے ہوتی ہے؟ مادہ سے ہوتی ہے، جملہ سے ہوتی ہے، فقرہ سے ہوتی ہے، موضوع، زبان کے قواعد، صرف اور نحو سے بحث ہوتی ہے۔ یہ لسانیات کے ضمن میں آتے ہیں۔ اور اس کے بعد صوتیات جو ہماری یہ آواز نکلتی ہے، تو اس میں جو ہے آوازوں کے مخارج سے بحث ہوتی ہے۔ مخرج جیسے ہمارے یہاں آپ دیکھیں گے کہ چھوٹی شین اور بڑی شین ہم لوگ کہہ کے ادا کرتے ہیں، چھوٹا کاف، بڑا قاف، عین، غین، تو یہ جو مخارج ہیں یہ صوتیات یا آوازوں کے ساتھ جو ادائیگی کے ساتھ ہوتے ہیں، جو ادا کیے جاتے ہیں، ان کا زبان میں بہت ہی اہم رول ہوتا ہے۔ اب اگر ہم نے اس کی ادائیگی صحیح نہیں کی تو آپ مطلب کچھ سے کچھ نکال سکتے ہیں۔ جیسے ہم لوگ بولتے ہیں عزت، لیکن بہت سارے لوگ ہیں جو مخارج کے ساتھ نہیں سے ادا کرتے، اس کو عزت کہہ دیتے ہیں، سارا کا معاملہ ختم۔ اسی طریقے سے نماز ہے، ہم اس کو فرض کہتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ اس کو فرض بھی کہتے ہیں۔ تو عربی داں حضرات جانتے ہوں گے کہ فرض معنی اور فرج معنی دونوں کے معنی میں کیا ڈفرینس ہے، کیا فرق ہے، بہت قاعدے سے وہ لوگ اس بات کو سمجھ رہے ہوں گے۔ فی الحال یہاں وضاحت کی ضرورت نہیں ہے، لیکن تلفظ کی ادائیگی یہ زیادہ معنی رکھتی ہے۔ تو لسانیات اور صوتیات، اب ہم صوتیات میں جب آتے ہیں تو اس کی دو قسمیں ہو جاتی ہیں۔ صوتیات اس کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہے مصوتے اور دوسرا ہے مسمتے۔ ایک مصوتے اور ایک مسمتے، یہ صوتیات کے ضمن میں ہے۔ اسی کو ہم انگریزی اور ہندی میں بھی سمجھ لیں تاکہ ہم کو سمجھنے میں اور آسانی ہے کہ صوتیات، اس کو ہم نے دو قسموں میں بانٹ دیا۔ ہم لوگ بھی پڑھتے رہے، لیکن جب انگریزی پڑھتے تھے تو وہاں ہم لوگوں کو بتایا جاتا تھا کہ واولس اور کانسوننٹ ہوتے ہیں۔ اردو میں بہت کم ہی لوگوں کو یہ چیز بتائی جاتی ہے، ہو سکتا ہے بتائی جاتی ہو، میرے علم میں نہیں تھا، مطالعے میں یہ بات آئی تو میں نے اس کو واضح کرنے کی کوشش کی۔ تو ہم صوتیات اس کو کہتے ہیں۔ اب صوتیات کی دو قسمیں ہو گئی، ایک ہو گیا مصوتے اور ایک ہو گیا مسمتے۔ جب ہم انگریزی پڑھتے ہیں تو وہاں پڑھایا جاتا ہے کہ واولس اور اس کو پڑھایا جاتا ہے کانسوننٹ۔ ہندی میں اسی کو سور کہتے ہیں اور ہندی میں ہی اس کو وینجن کہتے ہیں، یعنی مصوتے جس کو انگریزی میں واولس اور ہندی میں سور، اردو میں مسمتے، انگریزی میں کانسوننٹ اور ہندی میں وینجن کہتے ہیں۔
تو ہم انشاءاللہ آگے اس پر تھوڑا تفصیلی گفتگو کریں گے. یہ بھی یہاں ایک چیز واضح کر دیں کہ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ہم واضح کرنے کی ان دونوں پر تعریف کرتے ہوئے واضح کریں گے تو آپ کو اس کے بارے میں اچھی سی جانکاری حاصل ہو جائے گی. آج بس اتنی ہی گفتگو. ہمارے اچھے اچھے ویڈیوز آپ کو آسانی سے ملتے رہیں اس لیے آپ ہمارے رحمان اردو اسٹڈی یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور لائک بھی کریں. آپ تمامی حضرات کا تہہ دل سے شکریہ.